अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। व्यूअर्स, खबर ये है कि 190 मिलियन पाउंड केस का कल फैसला होने जा रहा है कि ये केस आगे चलेगा या नहीं चलेगा। जस्टिस बाबर सत्तार और जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब इस पर कल समाअत कर रहे हैं और माजी का एक ऐसा हवाला दिया गया जिसे नैब जानबूझकर इस केस के अंदर छुपा रहा है। खान साहब ने केस के हतमी फैसले तक 190 मिलियन पाउंड केस का ट्रायल रोकने की इस्तदाबी कर रखी है और जो अहम सवालात इस केस के साथ जुड़े हुए हैं, फेयर ट्रायल मुल्जिम का हक है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के मामलात पर नज़र रखने वाले जितने भी रिपोर्टर्स हैं, वो अगर आप उनसे बात करें तो वो ये बताते हैं कि जजेस ने एक बार फिर तय कर लिया है कि अगर 190 मिलियन पाउंड केस में इमरान खान को फेयर ट्रायल नहीं मिल रहा तो ये ट्रायल बाकायदा तौर पर रुक जाएगा। इससे पहले साइफर केस में भी इमरान खान को फेयर ट्रायल का हक नहीं दिया गया। बार बार इमरान खान इस्लामाबाद हाई कोर्ट दरख्वास्त लेकर जाते रहे। 2 बार जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने इस ट्रायल को रोका। फिर साइफर केस में मीडिया को अंदर जाने की इजाज़त नहीं दी गई और यहाँ पर भी इसी तरह के कुछ हमने वाकयात रिपोर्ट होते हुए देखे। अब एक बार फिर इमरान खान नैब से एक सादा सा दस्तावेज जो है वो मांग रहे हैं कि आपने पहले अलकादी ट्रस्ट केस की इंक्वायरी रोकी, वो डॉक्यूमेंट पेश कर दें। और अब ना तो नैब वो डॉक्यूमेंट पेश कर रहा है और ना ही एहतसाब अदालत के जज नैब से वो डॉक्यूमेंट मांग रहे हैं। वो दस्तावेज सामने आने की वाज़े होगा, यानी अगर वो सामने आ जाए कि इंक्वायरी क्यों रोकी गई, नैब वो दस्तावेज अदालत के सामने लाने से क्यों घबरा रहा है। यानी एक काबीना ने उसकी मंजूरी दी, नैब के अंदर एक केस चलता है और नैब ने उस केस की इंक्वायरी के बाद उसे बंद कर दिया, लेकिन हुकूमत नहीं आई तो आपने उस केस को दोबारा खोल दिया। याद रखिएगा कि अगर नैब की बंद की गई इंक्वायरी और जिसके ऊपर आपने उसे कंक्लूड कर दिया और आप दोबारा खोलते हैं तो कल को वो लोग जिनके ऊपर फर्द जुर्म आयद होनी थी तो उनके केसेस भी दोबारा खुल सकते हैं। शहबाज शरीफ साहब अपनी खैर बनाएं, क्योंकि अगर आपके केस को जनरल बाजवा दाखिल दफ्तर करवा सकते हैं और आपके मुल्क को, पाकिस्तान को शहबाज शरीफ का एक तोहफा जो है वो दिया जा सकता है, जिसके ऊपर अब से कुछ ही देर पहले मैं सुन रहा था मरियम औरंगजेब को कि जनाब 4 साल झूठ के थे, बर्बाद कर दिए। बीबी, ये जो 3 साल थे ये गदर के थे, ये डाके के थे, ये लोगों को बेवकूफ़ बनाने के थे। बिल्कुल उसी तरह जिस तरह से पाकिस्तान के अंदर सियासी जमातें करती हैं, आपने उसके सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए। आप 4 साल इमरान खान के अगर आप उन्हें झूठ कहती हैं तो जो कौम के साथ झूठ इन 3 बरसों में बोला गया, इसकी कोई मिसाल आपको नहीं मिलेगी। क्योंकि एक हुकूमत आई, उन्होंने अपने तमाम मुकदमात ख़त्म करवाए, फिर दूसरी हुकूमत आती है, वो बदला लेती है, इमरान खान के खिलाफ केसेस खोलने का एक रास्ता हमवार किया जाता है और फिर तीसरी हुकूमत आप ही की आई इन 3 बरसों के अंदर और आपने उस हुकूमत को, जो निगरान हुकूमत थी, फिर नवाजने का सिलसिला जारी रखा। तो आप उन 4 सालों को झूठ का पलंदा कहते हैं। इन 3 बरसों के अंदर आपने पहले हमले किए, डाके डाले और डाके डालने के बाद नवाज शरीफ की हुकूमत हो, शहबाज शरीफ की हुकूमत हो, आसिफ अली जरदारी की हुकूमत हो, ये सारे इसके अंदर मुलविस हैं और इन सब ने मिलकर अपने इक़्तिदार को तूल देने का रास्ता जो है वो चोर दरवाज़ा ढूंढा और अब उससे बारी बारी ये गुजर रहे हैं। और व्यूअर्स, ये जो इंक्वायरी रोकने की वजूहात में अगर कोई वजन हुआ तो फिर सारे का सारा ट्रायल जो है वो रुक जाएगा और फिर सवाल उठाए जाएंगे और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज पूरे ट्रायल को कलअदम करार दे देंगे। जस्टिस गुल हसन मियां औरंगजेब पहले भी तोशाखाना की नई इंक्वायरी पर सवालात उठा चुके हैं। जस्टिस गुल हसन औरंगजेब ने सवाल ये किया था कि अगर 108 तहाइफ लिए तो क्या इमरान खान पर 108 गिरफ्तारियां डाली जाएंगी। और दूसरा सवाल ये था कि तहाइफ रखने की सारी जिम्मेदारी सेक्रेटरी काबीना की होती है और नैब ने इस सारे केस में सेक्रेटरी काबीना की गिरफ्तारी आखिरकार क्यों नहीं डाली। मैं आपको बता देता हूँ, सेक्रेटरी काबीना जो भी होगा ना, उसने, ये हमारी असेसमेंट है, उसने जाकर बताया होगा और उसे धमकी दी गई होगी कि अगर तुमने हमारा साथ ना दिया तो तुम्हारे खिलाफ भी केस बनेगा। और फिर उसने सारे का सारा पलंदा खोलकर इनके सामने रख दिया होगा कि सरकार ये देखें 108 तहाइफ थे। पाकिस्तान की सियासत और पाकिस्तान की तरक्की जो है वो अब 108 तहाइफ से आगे गुजर नहीं रही, आगे बढ़ नहीं रही। सेक्रेटरी काबीना से क्यों नहीं सवाल किया गया, ये वो अहम नुक्ता है जो जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने उठाया है। इस केस के मेरिट पर सवाल ना भी हो व्यूअर्स, तो ये सवाल ज़रूर होगा कि इमरान खान के वकला को बार बार क्यों जेल के बाहर रोका जाता है
اور جو ٹرائل جو کاغذ جو عمران خان مانگ رہے ہیں وہ اگر کاغذ نہیں دیا گیا تو پھر یقیناً یہ کاغذ ان کے لیے اس پورے کیس کے اندر ایک ڈیسائسو رول جو ہے وہ پلے کر سکتا ہے۔ ویورز، جنرل باجوہ کی اب آخری خواہش ایک سامنے آئی ہے اور مسلم لیگ نون کے ملک احمد خان نے ایک انٹرویو دیا۔ ملک احمد خان اس سے پہلے بھی جنرل باجوہ کے حوالے سے لندن میں وہ پھرتے رہے اور یہاں پر ایک ہوٹل کے سامنے ان کی ایک ویڈیو بڑی وائرل ہوئی۔ جب ان سے سوال کیا گیا کہ خان صاحب آپ یہاں پہ کیا کرنے آئے ہیں، تو انہوں نے کہا میں تو بس ویسے ہی آیا ہوں، اچھا فلاں بندہ بھی یہاں پر ہے، آپ کو معلوم ہے؟ انہوں نے کہا نہیں مجھے تو نہیں معلوم۔ تو میں وہ کوشش کروں گا کہ آج وہ ویڈیو بھی نکال کر آپ کو دکھاؤں کہ ملک احمد خان لندن میں کیا کر رہے تھے۔ اب ایک انٹرویو میں ملک احمد خان نے یہ کہا کہ جنرل باجوہ خود مجھے کہا کرتے تھے کہ میں نے پہلی بار مدت ملازمت میں توسیع لے کر غلطی کی، اب اگر دوبارہ ایسا کروں گا تو یہ جرم ہوگا۔ خواجہ آصف نے دعویٰ کیا تھا کہ سابق آرمی چیف جنرل ریٹائرڈ قمر جاوید باجوہ مدت ملازمت میں توسیع چاہتے تھے، تاہم ان کی خواہش تھی کہ جنرل ساحر شمشاد مرزا آرمی چیف بنے۔ جنرل ساحر شمشاد مرزا آج کل چیف آف سٹاف ہیں۔ ملک احمد خان نے یہ بھی کہا کہ جنرل باجوہ اپنی خواہش کے ساتھ یہ بھی کہتے تھے کہ یہ حکومت کا استحقاق ہے، وہ کس کو پاک فوج کا سربراہ تعینات جو ہے وہ کرتے ہیں۔ آرمی چیف کی تعیناتی کے لیے اسمبلی میں تاخیری کی وجہ اسی ماہ میں 2 سینئر جرنیلوں کی ریٹائرمنٹ تھی، اگر اسمبلی پہلے آتی تو ان کا نام بھی شامل ہوتا۔ عمران خان چاہتے تھے کہ جنرل فیض DGISI رہیں اور یہیں سے آرمی چیف ان کو بنا دیا جائے۔ جنرل باجوہ سے یہاں تک مطالبہ کیا گیا کہ اگر آرمی چیف کی تعیناتی کے لیے کور کی کمانڈ کرنا ضروری ہے تو رولز میں ترمیم کر کے ISI کو کور کا درجہ دے دیا جائے۔ ویورز، پروجیکٹ عمران پر وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ 2011 میں کام شروع ہو گیا، لیکن ویورز مسئلہ یہ ہے کہ پروجیکٹ باجوہ کے اوپر جو نون لیگ سہولت کاری کرتی رہی، اب ان کے 3 لوگ اس سہولت کاری سے جو ہے وہ پردہ بار بار اٹھاتے ہوئے آپ کو نظر آئیں گے۔ پھر انہوں نے یہ بھی حوالہ دیا کہ 2014 میں اس کے بعد جو کچھ ہوا یہ ایک منصوبہ بندی کے تحت ہو رہا تھا، اور 2014 میں پاکستان تحریک انصاف کے دھرنے کے وقت چینی سفیر نے عمران خان سے دھرنا ختم کرنے کا مطالبہ کیا، مگر وہ انکار انہوں نے کر دیا۔ جو شخصیت عمران خان کو دھرنا ختم نہ کرنے کا کہہ رہی تھی وہی یہ یقین دہانی بھی کروا رہی تھی کہ چینی صدر کی سیکیورٹی کا معاملہ ہم سنبھال لیں گے۔ اب یہ جنرل باجوہ کی اگر بات کی جا رہی اور انہوں نے اگر جنرل فیض کے اوپر یہ بات کہی تو اوبویسلی جنرل باجوہ اگر اپنے جو ٹروپس تھے اور جو لوگ ان کے انڈر کام کر رہے تھے اور DGISI اگر اس کے اندر انوالو تھے اور انہیں کنٹرول نہیں کر سکے تو پھر انہیں اپنی کرسی پر رہنے کا کیا حق تھا۔ یہ جو ملک احمد خان صاحب ہیں انہوں نے ایک نیا پنڈورا باکس کھول دیا ہے، اور اگر فیض حمید اپنے طور پر یہ کام کر رہے تھے تو پھر ان کو یہ معلوم تھا اور انہوں نے اس کے اوپر کیوں کارروائی نہیں کی، چونکہ بہت سارے آرٹیکلز کے اندر یہ بار بار تاثر دینے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ فیض حمید نے فلاں کے گھر میں ڈکیتی ڈالی، فلاں کے گھر میں لوگوں کو بھیجا اور فلاں کے ساتھ یہ کیا، کوئی شخص کتاب لکھ رہا تھا اس کو بھی روکا گیا۔ تو جنرل باجوہ سوری کرتے ہیں اور پھر جنرل فیض کے حوالے سے یہ کارروائیاں کیوں نہیں کی گئی، اس وقت ان کا کورٹ مارشل کیوں نہیں کیا گیا کہ آپ نے کمان کی جو آپ نے انکار کیا، یہ فوج کا ڈسپلن نہیں ہے۔ آج اگر جنرل باجوہ کا کوئی دوست آ کر یہ کہتا ہے کہ میں نہیں تھا تو یقیناً وہ ایک کمزور جنرل تھا، اس کے کنٹرول میں اس کے ٹروپس نہیں تھے اور وہ اقتدار کی کرسی تک پہنچ کر اپنے اقتدار کو طول دینا چاہتا تھا۔ ہم یا اس پورے یہ جو سینیریو ہے اس کو تسلیم کریں یا پھر یہ تصور جو ایک تحریر کے ذریعے پاکستان کی عوام کے سامنے لایا گیا کہ دونوں ملے ہوئے تھے اور جنرل فیض چاہتے تھے کہ وہ آرمی چیف بنے اور اس مقصد کے لیے باجوہ صاحب ان کی مدد کر رہے تھے اور وہ یہ چاہتے تھے کہ ان کو اگر ایکسٹینشن مل گئی تو جو ٹاپ 3 جنرلز ہیں ان کی ریٹائرمنٹ کا وقت جو ہے وہ قریب آ جائے گا اور پھر سینیورٹی لسٹ میں جنرل فیض جو ہیں وہ اوپر چلے جائیں گے، یا اس بات پر پاکستان کی عوام جو ہے وہ یقین کرے۔ ویورز، اتنی کھچڑی انہوں نے پکا دی ہے کہ جنرل فیض، جنرل باجوہ، جہاں پہ جنرل فیض کو برا بھلا کہتے ہیں اس سے ڈبل لوگ برا بھلا جنرل باجوہ کے بارے میں کہتے ہیں، کیونکہ جو کچھ بھی ہو رہا تھا ملک کے اندر اگر آپ نے جنرل فیض کا کورٹ مارشل کیا تو سوال یہ ہے کہ کیا جنرل باجوہ کا بھی کورٹ مارشل کیا جائے گا، چونکہ یہ تمام جو انکشافات کیے جا رہے ہیں ان کا اگر کوئی سرگرہ تھا یا کس کی آنکھوں کے سامنے یہ سب کچھ ہو رہا تھا تو وہ جنرل باجوہ تھے، جنہیں ملک احمد خان جو ہیں وہ ایک کلین چٹ دینے کی کوشش کر رہے ہیں۔ پھر وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ 9 مئی کو فوج کے خلاف بغاوت کی گئی،
جس پر جنرل باجوہ کو بھی شدید غصہ ہے اور جب میری بات ہوئی تو وہ افسردہ تھے۔ اس وقت ملک کو سیاسی استحکام کی ضرورت ہے کیونکہ جب تک سیاسی استحکام نہیں آئے گا معاشی استحکام نہیں آ سکتا۔ اچھا بھی انہوں نے یہ جو 9 مئی والا بیانیہ جو بنا رہے ہیں سارے، اس میں بھی ایک جملہ جو ہے وہ ایڈ کر دیا ہے، اور اگر انہیں واقعی ہی دکھ ہے تو قوم کے سامنے آئے اور اپنے ان گناہوں کی معافی مانگیں جو انہوں نے پاکستان کی سیاست کے اندر کیے۔ اب یہ جو گواہیاں آ رہی ہیں نا کہ جنرل باجوہ نے ایک فائل 4 صحافیوں کو دکھائی اور پھر ایک صحافی نے کہا کہ اگر آپ یہ سب کریں گے تو غلط ہو جائے گا، اس کے اوپر بھی قوم کو جواب دیں۔ 9 مئی کے اوپر تو آپ کا جواب آ گیا کہ جناب میں بڑا افسردہ ہوں، لیکن آپ کے اوپر ایک چارج شیٹ ہے۔ پاکستان کا جو چیف جسٹس ہے قاضی فائز عیسیٰ، کیا وہ جنرل باجوہ کو بلا کر یہ پوچھے گا کہ تم نے میرے خلاف جو ریفرنس دائر کیا وہ کس بنیاد پر کیا اور کیوں کیا، میں نے تمہارا کیا بگاڑا تھا؟ اب تو ثبوت آنا شروع ہو گئے کہ یہ عمران خان نہیں تھا بلکہ یہ جنرل باجوہ تھے جنہوں نے چیف جسٹس کے خلاف ریفرنس جو ہے وہ دائر کیا۔ اب تو یہ ثبوتوں کی جو پوری کی پوری پنڈ ہے نا ان کے سامنے پڑی ہے اور یہ کھل بھی چکی ہے، لیکن ہر شخص اپنے بڑے کو، اپنے پیارے کو، اپنے دوست کو بچانے کے لیے لگا ہوا ہے، لیکن وہ پاکستان جو عام آدمی کا پاکستان ہے، اس سب کو آپ نے مل کر داؤ پہ لگا دیا۔ ویورز، یہ جو خواجہ آصف ماضی میں کیا کہتے رہے یہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ جنرل باجوہ نے ملازمت میں توسیع کے لیے لین دین کی اور فیض حمید کا نام جو ہے وہ ڈراپ کر دیا گیا۔ جنرل باجوہ نے مدت ملازمت میں توسیع کے بدلے ہمیں پنجاب اور وفاقی حکومت دینے کی آفر کی تھی۔ سابق آرمی چیف جنرل باجوہ نے ہمارے ساتھ جو دھوکہ کیا، یعنی ایک دھوکہ کیسا تھا، پہلے ہم سے ایکسٹینشن کی حمایت کروائی اور پھر مجھے نواز شریف کی مذمت کرو یہ کہتے رہے تمہارے خلاف مقدمے ختم ہو جائیں گے۔ جب میں نے انکار کیا تو پتہ ہے کہ اب کیا ہوگا اور پھر ہمیں گرفتار کر لیا گیا۔ یہ تمام باتیں جو ہیں وہ کی جا رہی ہیں، اور خواجہ آصف صاحب اگر اب یہ انکشافات کر رہے ہیں تو اس وقت کرتے جب کوئی کرسی پر بیٹھا تھا، چونکہ ایسے انکشافات کی ویلیو صفر ہو جاتی ہے۔ آپ نے ایک بندے کو پکڑ لیا اور اب آپ انکشافات کر رہے ہیں، اگر آپ اس وقت یہ باتیں کرتے تو شاید حالات ڈیفرنٹ ہوتے۔ یہ خواجہ صاحب نے اپنی اس گرفتاری کا ذکر کر رہے ہیں جو ان کی ہوئی، اور یہ پھر اندر رہ کر بھی آئے اور اوبویسلی اس کے اوپر انہیں غصہ ہے ایسا لگتا ہے، اور اس گرفتاری کی بنیاد جو بنی وہ چیزیں وہ اب ایک ایک کر کے عوام کے سامنے جو ہے وہ رکھ رہے ہیں۔ ویورز، میں آپ کو ایک اور سٹیٹمنٹ جو شیر افضل مروت کی تھی، اور انہوں نے کچھ باتیں کہی ہیں۔ اب شیر افضل مروت کی دوبارہ ایک انٹری ہوئی ہے، ایک تو خان صاحب سے ملاقات اور پھر 22 اگست کا جو جلسہ ہے۔ اچھا، شیر افضل مروت نے یہ کہا کہ عمران خان کو سب کچھ بتایا جو کچھ میرے ساتھ ہوتا رہا۔ یہ بات درست ہے کہ مجھ سے بھی غلطیاں ہوئی تھی۔ بانی پی ٹی آئی نے لیڈر سے متعلق بیان بازی سے مجھے منع کیا لیکن میں باز نہیں آیا، اور پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ میں خان صاحب سے کہا کہ میں احتجاج کرنا چاہتا ہوں، مجھے آپ اس کی اجازت دیں، اور ہم اب جلسہ جو ہے وہ ہر صورت کریں گے۔ ہم نے جلسے کیے، مجھ پر مقدمات بنے، گرفتاری بھی ہوئی۔ ان سے شہزاد اقبال نے ایک سوال یہ بھی کیا، چونکہ ایک پروگرام میں وہ گئے، کہ خان کو آپ کی وفاداری پر کیا شک تھا اور وہ دور ہو گیا؟ اس سوال پر شیر افضل جو ہے وہ برا مان گئے اور وہ پروگرام چھوڑ کر جو ہے وہ چلے گئے ہیں۔ شیر افضل مروت نے ایک اور پروگرام میں گفتگو کی کہ آج عمران خان سے میری ملاقات ہوئی، تمام گلے شکوے جو ہیں وہ دور ہو گئے ہیں، اور عمران خان کی شفقت ہے کہ انہوں نے مجھے گلے لگایا اور کہا کہ آئندہ اگر کوئی بات ہو تو مجھے آ کر اس سے آگاہ کرنا۔ عمران خان کافی دیر تک میرے کان میں سرگوشیاں کرتے رہے، اب میں بانی پی ٹی آئی کی بات کا لحاظ رکھوں گا۔ عمران خان نے مجھے 22 اگست کے جلسے کی ذمہ داری دی ہے، اب انتظامیہ اجازت دے یا نہ دے جلسہ تو ہوگا اور ضرور ہوگا۔ اب اگر کوئی 9 مئی ہوتا ہے تو اس کی ذمہ داری میں لوں گا، عمران خان کو نہ پوچھا جائے، کیونکہ عام خیال یہ کیا جا رہا ہے کہ اگر یہ جلسے کی اجازت دے دی گئی تو لوگ جو ہیں وہ 9 مئی کریں گے اور دوبارہ سے غدر مچایا جائے گا، لوگ نکلیں گے اور جو تنصیبات ہیں اس کے اوپر دوبارہ حملہ ہو سکتا ہے۔ اچھا، اس میں خطرے کی بات یہ ہے کہ اگر یہ نہ بھی کریں اور موب جو مینٹلٹی ہے اس میں کسی کو پکڑنا شاید اتنا آسان نہیں ہوتا، نہ آپ پکڑ کر اس کی نشاندہی کر سکتے ہیں اور نہ اس کے خلاف کیس ہو سکتا ہے۔ اور پھر دوسری چیز اس کے اندر یہ ہوگی کہ اگر وہ جھنڈے پی ٹی آئی کو اٹھا کر کوئی حملہ کرتا ہے تو کل کو کیا یہ کہا جائے کہ یہ پی ٹی آئی نے کروایا، تو یہ بہت ہی ایک سینسٹیو معاملہ ہے۔ لیکن شیر افضل مروت یہ کہتے ہیں کہ اگر کچھ ہوا تو اس کی ذمہ داری جو ہے وہ میں اٹھاؤں گا۔ ویورز، میں آپ کو یہ بھی خبر دوں کہ ثاقب نثار صاحب جو ہیں اب وہ پاکستان آ رہے ہیں، اور ان کے حوالے سے کچھ انکشافات یہ کیے گئے اور میڈیا کے ذریعے مسلسل ایک بیانیہ بنایا جا رہا ہے کہ ان کے گرد گھیرا تنگ ہو رہا ہے۔
फैज़ हमीद को हमने पकड़ लिया, अब पता चलेगा जी कि उनके पास क्या सबूत हैं। सरकार जो गठजोड़ होते हैं ना, और अगर माजी में कोई कुछ कहता रहा करता रहा तो ये गठजोड़ आपके पास पहले से इनकी कुछ रिकॉर्डिंग्स भी मौजूद होंगी, वो उसको इस्तेमाल करें। अब किसी चीफ जस्टिस के खिलाफ अगर आपने कोई ऐसी कार्रवाई की तो याद रखिएगा कि इसका एक रिएक्शन आएगा। अच्छा, साकिब निसार ने कहा है कि मैं पाकिस्तान जाकर 7 को मैं जा रहा हूँ और मैं इसका जवाब भी दूंगा, लेकिन जो सबसे आम सवाल है कि एक साबिक जनरल का एहतसाब हो रहा है, उसका कोर्ट मार्शल, उसके खिलाफ कार्रवाई हो रही है, तो फौज का जी एक डिसिप्लिन है और उस डिसिप्लिन को हमेशा जो है वो फॉलो किया जाता है। अगर फौज के अंदर से कोई आवाज़ उठती है तो ऑब्वियसली उस आवाज़ को उसका ताकुब किया जाता है और फिर पूछा जाता है, फिर उसको आवाज़ को दबा दिया जाता है या वटेवर जो इनका अपना डिसिप्लिन का एक पूरे का पूरा जो मैकेनिज्म है। लेकिन हमने कभी भी जब कोई किसी का कोर्ट मार्शल हो रहा हो और उसके चाहने वाले कोई एहतजाज आपको करते हुए नजर आएँ या फौज के अंदर से आवाज़ें उठें, हमने ऐसी रिपोर्ट होती हुई चीज़ें नहीं देखी और ना ही कभी ऐसा हुआ, क्योंकि फ़ौज एक डिसिप्लिन अदारा है और वहाँ पे ये काम नहीं होता। अच्छा, पार्टीज़ के अंदर ये काम क्यों होता है? क्योंकि वहाँ पे जमहूरियत है और जमहूरियत में अगर कोई चीज़ आपको पसंद नहीं आती तो आप उसे कहते हैं कि जनाब ये ऐसे नहीं, ये फलां बंदा इसमें इन्वॉल्व था, स्कैंडल्स बाहर आते हैं, कार्रवाइयाँ होती हैं, लोगों को मुअत्तल किया जाता है। ये सब कुछ हम सियासी जमातों के अंदर देखते हैं, लेकिन फ़ौज में कभी ऐसा नहीं हो। लेकिन ख़तरनाक बात पता क्या है? अगर चीफ जस्टिस साकिब निसार के ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई होती है या ये जो लोग कह रहे हैं ना कि घेरा तंग किया जा रहा है सरकार, फिर तो इस मुल्क के अंदर हर उस चीफ जस्टिस को फिर पकड़ा जाएगा। कल को क्या साकिब निसार के हवाले से कार्रवाई अगर की गई तो कल को क्या काजी साहब बच जाएंगे? क्योंकि इन्होंने तो जैसी सहूलतकारी की, गलत फैसले दिए, इनका क्या अंजाम होगा ये आपने याद रखना है। और फिर मैं आपको एक और बात बता दूं जो ख़तरनाक है इनके लिए, वहाँ तो एहतजाज नहीं हो सकता ना, वकला बरादरी फिर बाहर निकलेगी और आप इनको रोक नहीं सकेंगे। उसकी एक बड़ी आसान सी वजह जी, साकिब निसार के पीछे वकला बरादरी भी आएगी, बार की एक अपनी सियासत है, वो भी खड़े होंगे और फिर इनके एहतजाज जो है वो पूरे मुल्क में फैल जाएंगे। बार कौंसल्स को इनका साथ देना पड़ेगा। ये नहीं हो सकता कि आप एक चीफ जस्टिस के खिलाफ हों और दूसरे को आप माने, क्योंकि चीफ जस्टिस, वकला बरादरी, इनके चैम्बर्स के राब्ते, वकला की सियासत, ये बहुत तगड़ी होती है जी। ये सड़क पे आने के लिए इन्हें सिर्फ इशारे की ज़रूरत होती है और फिर ये सड़क पर आ जाएंगे। और अगर ये कार्रवाई की गई और फिर सबूत कहाँ से लाए जाएंगे? इस मुल्क के अंदर ना सबसे बड़ा अलमिया ये है कि जाने वाले के बाद ये तमाम बातें की जाती हैं और उसे इंतकाम का निशाना बनाया जाता है। साकिब निसार के फैसलों से अगर आपको इख्तलाफ था तो फिर उन फैसलों के ऊपर एक तरीकाकार था, आप उसके ऊपर सुप्रीम जुडिशल काउंसिल जाते, लेकिन आप नहीं गए। और काजी साहब के फैसलों पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इख्तलाफ है, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल चली गई, अब एहतजाज भी कर रही है और उनके कुर्सी पर बैठे हुए ये एहतजाज किए जा रहे हैं। ऐसा नहीं कि काजी साहब अभी कुर्सी से उठकर चले गए और ये तमाम बातें हो रही हैं। जब ये चले जाएंगे ना तो फिर ये माजी का हिस्सा बन जाएंगे, कोई इनके बारे में बात भी नहीं करेगा। अगर आज काजी फायज ईसा कुर्सी पर बैठे हैं और पीटीआई उनके खिलाफ एहतजाज कर रही है तो माजी के अंदर ये एहतजाज साकिब निसार के खिलाफ भी बनता था, जो आपने नहीं किया। आज अगर सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के अंदर रेफरेंसेस की बात है तो ये तमाम जो तरीक़ाकार थे, जो मैकेनिज्म था किसी भी चीफ जस्टिस के खिलाफ और उसके फैसलों और उसकी जो सहूलतकारी है, अगर आपको उस पर शक है तो वो आपने क्यों अवेल नहीं किया माजी के अंदर। तो ये एक इंतहाई अहम नुक्ता है व्यूअर्स, जिसको समझने की ज़रूरत है कि साकिब निसार के खिलाफ अगर कार्रवाई हुई और इसे फैज़ के साथ जोड़कर कार्रवाई करने के लिए आपने कहा कि जनाब शवाहिद मौजूद हैं, शवाहिद तो 9 मई के आपके पास काफ़ी देर से मौजूद हैं इमरान खान के खिलाफ भी, लेकिन वो शवाहिद आज तक आपने पेश नहीं किए और कौम और अदालतें और इन अदालतों में बैठे हुए जज सच और सबूतों का इंतज़ार करते हुए थक गए और फिर आखिरकार लोगों को जो ज़मानत है वो देना पड़ी। अब ट्रायल केस के अंदर भी यही होगा, जब कोई आकर ना तफ्तीशी ये कहता है ना कि सर ये प्ले कार्ड्स और बैनर से मुसल्ला थे, तो वहाँ पे लोग फिर हंसेंगे। कोई ये कहना कि जनाब हमारा बंदा जो था वो फलां इंटरचेंज के पास घूम फिर रहा था तो उसने अपने कानों से सुना कि ये साजिश कर रहे हैं। और अगर कोई ये कहे कि सरकार हमारे अपने लोग जो थे वो इस एहतजाज के अंदर भेस बदल कर शामिल थे और हमने ये कहते हुए लोगों को सुना, तो फिर ये तमाम के तमाम जो शवाहिद हैं ये भी पिट जाएंगे। अब उस देखना ये कि ये ड्रामा कितनी देर चलता है।
چونکہ اگر ثبوت 9 مئی کے حوالے سے اور جس طرح سے ہدایات اگر کوئی فیض حمید کے ساتھ اٹیچ کی جاتی ہیں تو اس پورے کے پورے پلندے کو ثبوتوں کے جو پتہ نہیں کہاں پر ہیں آپ پاکستان کی سول عدالتوں میں کیسے لے کر آئیں گے، اور پھر ان عدالتوں میں ان ثبوتوں کو کیسے جو ہے وہ ایک بنیاد بنا کر عمران خان کے خلاف کارروائی کی جاتی ہے۔ کیا کہا جائے گا کہ جناب 9 مئی کے ثبوت ہمارے پاس موجود ہیں اور فیض حمید صاحب اس میں انوالو تھے اور ان کے کہنے پر یہ سب کچھ ہوتا رہا، پھر تو کہانی ختم ہوگی نا۔ اور پھر اگر آپ یہ کہیں گے گٹھ جوڑ تھا تو پھر آپ کو اس گٹھ جوڑ کو ثابت بھی کرنا پڑے گا کہ اس دن 9 مئی کو کیا ہوا، کس کے کہنے پر کیا پلان بنایا گیا۔ عمران خان جیل کے اندر تھا، اب یہ کر ہی رہے ہیں کہ کیونکہ خان صاحب تو بار بار ہی کہتے رہے یار میں تو جیل میں تھا، مجھے کیا پتا باہر کیا ہو رہا ہے۔ انہوں نے ایک پورے کا پورا ایک ایسا کھیل کھیلا کہ سہولت کاری ہو رہی تھی، اندر سے سمز ملی اور اس کے اوپر انٹرنیشنل نمبرز تھے، اور یہ سہولت کاری اس طرح سے اسٹیبلش کر رہے ہیں کہ انہوں نے رابطہ کیا، پورا پلان بنایا جو مجھے نظر آ رہا ہے، اور کل کو آپ دیکھ لیجئے گا کہ یہی بنیاد بنا کر عمران خان کے خلاف جو ہے وہ کارروائی کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ ویورز اپنے کمنٹ ضرور بھیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، اجازت دیجیے، اللہ نے